السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. آواز آ رہا ہے؟ جی الحمد للہ. جی حضرت. جی آج کا یہ پروگرام جامعہ انجینئرنگ کالج کی طرف سے منعقد کیا گیا ہے اور بڑی خوشی کی بات ہے کہ اس میں بڑے بڑے لوگوں شریک ہو رہے ہیں اور یہ اپنے خیالات سے سامعین کو ناظرین کو باخبر کریں گے. میں تو صرف اتنا ہی کہوں گا کہ یہ جامعہ کی چھوٹی سی کوشش اور کاوش ہے. جامعہ ہندوستان کے صوبہ مہاراشٹر کا یہ تعلیمی تربیتی ادارہ ہے جس میں دینی تعلیم کے ساتھ عصری تعلیم کا امتزاج بھی کیا گیا ہے اور الحمدللہ دینی تعلیم کے میدان میں قرآن کریم کی خدمت کی طرف جامعہ کی خصوصی توجہ ہے اور جامعہ کے ہر سال الحمدللہ کئی سو طلبہ حافظ قرآن ہو کر نکلتے ہیں, کئی سو طلبہ عالم بن کر نکلتے ہیں. تو اسی طرح جامعہ سنچالک کالجوں میں سے بی یو ایم ایس میڈیکل کالج ہے, اس سے بھی ابھی تک تقریباً 700 سے 800 طلبہ ڈاکٹر ہو کر نکل چکے ہیں اور جو سماج کی ملک کی خدمت کر رہے ہیں. اور انجینئرنگ کالج بھی جامعہ کی اسٹیبلش شدہ ایک ادارہ ہے اور وہ بھی اپنے مقصد میں کامیاب ہے اور پولیٹیکنک بھی جامعہ کا ایک ادارہ ہے, آئی ٹی آئی بھی جامعہ کا ایک ادارہ ہے اور فارمیسی کالجز بھی جامعہ کے ماتحت چل رہے ہیں اور جامعہ اسی کے ساتھ ایک جگہ پر ایم بی بی ایس کالج بھی شروع کر چکا ہے. آج کے اس پروگرام میں جو کچھ ہمارے مہمانان خصوصی تشریف لائے ہیں وہ اپنے خیالات سے ہم سب کو آگاہ کریں گے اور میں آپ تمام آنے والے ہمارے مہمانان مکرم کا دل کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں اور تھینکس ادا کرتا ہوں کہ آپ نے ہمارے انجینئرنگ کالج کی دعوت کو قبول کی اور ہمیں آپ کی ملاقات سے اور آپ کو سننے کا موقع عطا فرمایا. آخر میں پھر آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور جامعہ انجینئرنگ کالج کے پرنسپل اور اس کے اسٹاف کو مبارکباد دیتا ہوں کہ انہوں نے یہ پروگرام کر کر زرین موقع دیا کہ جس سے ہم آج ان کے خیالات سے سننے جا رہے ہیں. جزاکم اللہ وما توفیقی الا باللہ.